اپنے تہوار عید پر لمحات کو پرمسرت بنانے کے لیے فیصلہ آباد کے نجی ہوٹل میں عید کی مناسبت سے ایک روزہ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ آرائش و زبائش کی نمائش میں ماہر ڈیزائنرز نے دل مو لینے والی جولری، بیگز، جوتے اور دلکش سجاوٹی سامان پیش کر کے خواتین کی تو مشکل ہی آسان کر دی۔ کانوں میں لٹکتے جھمکے اور ہاتھوں میں کھنکتی چوڑیاں، وہیں آرٹیفیشل جولری میں نت نئے ڈیزائنز خواتین کو بھا گئے۔ موسم گرما کی مناسبت سے ہلکے رنگوں اور جدید کٹ سے بنے ملبوسات جیب پر بھاری بھی نہیں ہیں، تبھی تو خواتین بھی نت نئی ورائٹی خریدنے کے لیے کھینچی چلی آئیں۔